أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العلي العظيم السلام علیکم میرے باوقار خیرت مند پاکستانیوں میرے پاکستانیوں پانچ اگست کو عمران خان جو پاکستان کے عوام کی دل کی دھڑکن ایک ایسا قوم کا سپوت جو ناموس رسالت کے لیے اقوام عالم میں اسلام و فوبیا پہ مقدمہ لڑنے کے لیے اور پاکستان میں قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے ایک ایسی سوچ اور فکر دینے والا ایک ایسا قوم کا سپوت کہ جس نے پاکستان کی بنیادوں کے حوالے سے نئے پاکستان اور مدینہ کی ریاست کی سوچ دی جو پاکستان کے عوام کو پاکستان کی ریاست کے مطابق نہ صرف جوڑنے کی بلکہ ایک ہونے کی سوچ دی ایک ایسا لیڈر جو مدینہ میں ننگے پاؤں اترتے ان کو سزا ملی کس چیز کی کہ انہوں نے حق کی آواز اٹھائی ایک سال سے وہ قید و بند میں 8x7 کے سیل میں ان کے اوپر ہر جبر ہر ایک الزام لگایا گیا ایسے مکرو الزام لگائے گئے جو کہ انسانیت کے نام پہ دبر لیکن سلام ہے ان کی سوچ کو اور ان کی تربیت کو کہ وہ ڈٹے ہوئے الحمدللہ اور 5 تاریخ کے حوالے سے کل سوابی میں ایک عظیم الشان جلسہ عام ہو رہا ہے اور خان صاحب کی ریکویسٹ پہ یہ ہو رہا ہے تو پوری پاکستانی قوم آپ سب کو دعوت ہے کہ کل سوابی کا جلسہ 14 مہینے بعد ہو رہا ہے 8 فروری کو آپ نے تاریخ رقم کی کل قوم کی تمام ماؤں بہنوں بیٹیوں بزرگوں جوانوں ہر سوچ اور فکر کو یہ دعوت ہے خان صاحب کی طرف سے کہ آئین اور قانون کی بالادستی اور پاکستان کی عزت و نفس اور پاکستان کے مستقبل کے لیے پاکستان کی یکجہتی کے لیے آپ لوگ نکلیں اور کل پرامن طریقے سے اس جلسے کو کامیاب کریں تاکہ پوری دنیا اس کی گواہی دے کہ واقعی خان صاحب پاکستان کی آواز ہیں اور اسی لیے اللہ نے ان کو پاکستانی قوم سے ایسے جوڑا کہ ہر فستائیت قانون شکنی ہو رہی ہے آئین شکنی ہو رہی ہے ظلم اور جبر کا بازار گرم ہے مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے لیکن ایک شخص ڈٹا ہوا ہے اور وہ ہے عمران خان تو آئیں سوابی میں عمران خان کا ساتھ دیں اور یہ ثابت کریں کہ ہم وہ قوم ہیں جو اللہ کے سوا کسی اور کے آگے سر نہیں جھکاتے اور ہم آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے اور اس ملک کی سلامتی کے لیے اپنی ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں پاکستانی قوم عمران خان آپ ہمیشہ کے لیے زندہ باد اور پائندہ باد